अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुशामदीद। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी कशीदगी एक ऐसे मोड़ पर आ खड़ी हुई है जहां हर नई पेशकश, हर नई धमकी और हर नई अस्करी चाल पूरी दुनिया के सियासी और माशी मुस्तकबिल का रुख मुतय्यन कर सकती है। ट्रंप की जानिब से ईरान की तजावीज़ मुस्तरद किए जाने के बाद अब इत्तलात हैं कि तेहरान नई तजावीज़ की तैयारी में है, मगर सवाल यह है कि क्या ये नई तजावीज़ इस तसादुम को रोकने का मौका साबित हो सकते हैं। ट्रंप ने वाज़ेह किया है कि आबनाए हुर्मुज़ पर बहरी नाकाबंदी उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगी जब तक ईरान जौहरी मुआहदे पर आमादा नहीं होता। उनके बकौल बहरी नाकाबंदी बमबारी से ज़्यादा मौसर साबित हो रही है। अमरीका अब सिर्फ हमलों से नहीं बल्कि ईरान की माशी शहरत को दबाकर झुकाने की हिकमत अमली पर गामजन है। पाकिस्तान के जरिए भेजी गई ईरानी तजवीज़ में वाज़ेह किया गया कि तेहरान आबनाए हुर्मुज़ पर अपनी गिरफ्त में नरमी ला सकता है अगर अमरीका अपनी जवाबी नाकाबंदी नरम करे और ईरान की जौहरी खुद मुख्तारी तस्लीम की जाए। यही वो मकाम है जहां अब इस तनाज़े को मुंजमिद जंग कहा जाने लगा है, यानी नामुकम्मल जंग, नामुकम्मल अमन, बल्कि स्टेलमेट की सूरत हाल। अमेरिका ने 13 अप्रैल से ईरानी बंदरगाहों पर बहरी नाकाबंदी कर रखी है, जबकि ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ पर अपनी गिरफ्त बरकरार रखी हुई है। यही वजह है कि ब्रेंट खाम तेल की कीमत $117 फी बैरल तक पहुंच गई। ये आलमी मईशत के आसाब पर पड़ने वाला बड़ा झटका है। इस तातुल ने एशिया, यूरोप और अमेरिका सबको हिलाकर रख दिया है। ईरान के नुकसानात भी संगीन हैं। ईरानी रियाल तारीखी कम तरीन सतह पर गिर चुका है। खुराक, रसद, बेरोजगारी, ग़िज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ बढ़ रहा है। ईरानी बंदरगाहें दबाव में हैं, मगर इसके बावजूद तेहरान ईंधन की तरसील को मुस्तहकम जाहिर करके दाखिली इस्तेहकाम का तासुर दे रहा है। अमेरिका की बात करें तो क्विंसी इंस्टीट्यूट के मुताबिक सिर्फ पहले महीने में जंगी अखराजात 20 से 25 अरब डॉलर तक के हैं। 10,000 से ज़ायद अमरीकी फ़ौजियों की तैनाती, 3 तैयारा बरदार बहरी ग्रुप्स, मुसलसल अस्करी दबाव अमरीकी मईशत पर बोझ डाल रहे हैं। अमरीकी अवाम पहले ही करीबन $4.18 फी गैलन पेट्रोल भुगत रहे हैं, जबकि ट्रंप की मकबूलियत 34% तक गिर चुकी है। दुनिया के लिए ये सूरत हाल किसी माशी जल्जले से कम नहीं है। तेल, गैस, खुराक, बहरी तिजारत, बीमा लागत और आलमी मंडियों में गैर यकीनी सूरत हाल बढ़ रही है। ये जंग मुंजमद इसलिए कहलाई जा रही है क्योंकि ना अमेरिका पीछे हट रहा है, ना ईरान झुक रहा है। अमेरिका जौहरी मुआहदा चाहता है तो ईरान अपनी सालमियत, अमेरिका नाकाबंदी जारी रखना चाहता है तो ईरान आबनाए हुर्मुज़ को बतौर दबाव इस्तेमाल कर रहा है। यूं जंग बंद नहीं हुई, सिर्फ मुस्तकिल कशमकश में बदल चुकी है। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि आगे क्या होगा। क्या आलमी मीडिया की बाज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक ट्रंप वाकई किसी बड़े फौजी हमले की तरफ बढ़ेंगे? क्या ईरान दोबारा खलीजी रियासतों को निशाना, क्या रूस या चीन या पाकिस्तान के नए सिफारती फार्मूले के जरिए डेडलॉक तोड़ सकेंगे, या फिर दुनिया एक तवील मुंजमद जंग की जानिब बढ़ रही है जहां वक्फे से हमले, माशी दबाव और सिफारती तातुल ही नई आलमी हकीकत बन जाएंगे। इसी जाविये से इस अमेरिका ईरान जंग पर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। मेरे साथ पैनल में हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। आबनाए हुर्मुज़ पर जमी अमरीकी और ईरानी शतरंज की बाजी पर स्टेलमेट। क्या हर नई पाबंदी, हर नई नाकाबंदी और हर नई धमकी एक बड़े तसादुम का पेश खैमा बन रही है? ज़ैगम साहब, जंग बंदी मुंजमद जंग में बदल चुकी है। वाशिंगटन और तेहरान अपने अपने मौक़िफ़ पर डटे हैं, जमे हैं कहा जाए, और एक तवील सर्द जंग को जन्म दे रहे हैं गालिबन। आपके ख्याल में मशरक़ वुस्ता मुसलसल सुलगता हुआ आतिश फ़शां बनने जा रहा है? जी, जो जमी हुई जंग है वो एक आतिश फ़शां जैसी ही कैफियत है, लेकिन ऐसा आतिश फ़शां जो मुसलसल आग उगल रहा हो, जो मुसलसल नुकसान कर रहा हो, सिर्फ एक दफ़ा ना फटे बल्कि मुसलसल ही बहता जा रहा हो, लावा उससे उबल रहा हो। और इस वक्त सबसे ख़तरनाक सिनेरियो दुनिया के लिए यही है, क्योंकि जो दिन गुज़रता है वो दुनिया के लिए भारी है। और इस वक्त जो दोनों क़ुव्वतें वो समझती हैं कि ये सूरत हाल एक दूसरे पर दबाव डालने के लिए मौजू है। मैंने अर्ज़ किया था कि गेम ऑफ चिकन है। देखिए, गेम ऑफ चिकन ऐसे होता है जैसे दो गाड़ियां आमने सामने आ रही हों और दोनों ड्राइवर ये समझें कि सामने वाला ड्राइवर है वो डर के हट जाएगा। तो अब क्या हो सकता है? या तो वो ड्राइवर हट जाएगा, या ये हट जाएगा, या दोनों हटेंगे, या तसादुम होगा। तो ये एक बहुत ही ख़तरनाक सिनेरियो है कि इस वक्त दोनों ये समझते हैं कि वो सामने वाले ड्राइवर को सड़क छोड़ने पे मजबूर कर सकते हैं, लेकिन नतीजा उस तबाही वाले तसादुम की सूरत में भी निकल सकता है। अमेरिका ये चाहता है कि इस वक्त मैक्सिमम दबाव डाल के
جتنا وہ دباؤ ڈال سکتا ہے وہ ڈال کر کنسیشنز لے، رعایات لے، وہ رعایات لے جو وہ لینا چاہتا ہے، ایسی رعایات جو انفیکٹ ایک فاتح لیتا ہے وہ لینا چاہتے ہیں ٹرمپ صاحب۔ اب دوسری طرف ایران ہے، اس کو یہ کسی صورت قبول نہیں ہے کہ وہ اس طریقے سے سرنڈر کر دے جس طریقے سے امریکہ چاہتا ہے کہ وہ سرنڈر کر دے، کیونکہ وہ 50 سال سے ایک ریزسٹنس کی فلسفی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور سرنڈر کرنا ان کے نظام کے لیے بھی موت ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کیوں سرنڈر کریں جب ہم نے جنگ نہیں ہاری، جب امریکہ کو ایک اسٹریٹجک ڈیفیٹ ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے ہمارا بھی نقصان ہوا ہے، لیکن امریکہ اپنے مقاصد تو حاصل نہیں کر سکا، جنگ تو اس نے نہیں جیتی، تو پھر ہم کیوں سرنڈر کریں؟ تو ایک ایسی صورتحال میں پھر سٹیل میٹ پیدا ہو گئی ہے، اور اس سٹیل میٹ میں، اس منجمد کیفیت میں ایران یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہرمز ہے اس کو سیز فائر کا حصہ بناؤ، اور امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ میری اس وقت لیوریج ہے، میں اس کو استعمال کر کے رعایتیں لوں گا۔ اب یہاں پہ بڑی آئرنی ہے کہ کیا واقعی ایران یہ چاہتا ہے کہ امریکہ ہرمز کھول دے اور اس کے بعد ایران بھی ہرمز کھول دے کیونکہ اس کا تیل بند ہے؟ یہاں پر اب کلیئرٹی نہیں ہے، کیونکہ ہرمز بند ہونے کا ایران کو بہت فائدہ بھی ہو رہا ہے۔ یہ اس کی مین سب سے بڑی لیوریج اگر ایران کے پاس اس وقت ہے تو وہ ہرمز ہی ہے۔ کہ جناب صاحب نقصان بھی نہیں ہو رہا اس وقت؟ کہ کیا امریکہ، جی بالکل ہو رہا ہے، نقصان وہ اٹھا رہا ہے، لیکن ایشو یہ ہے کہ اگر وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے، امریکہ کی بات مان لیتا ہے، تو کیا اس کے نتیجے میں اس کا نقصان بند ہو جائے گا؟ یہاں پر ہے اعتماد کا مسئلہ۔ درست ہو گیا۔ ایران کو بالکل اس بات کا اعتماد نہیں ہے کہ اگر وہ جنگ بند کر دے، اگر وہ پیچھے ہٹ جائے، اگر ہرمز کھل جائے تو اس کو کسی طرح کا بھی تحفظ مل جائے گا۔ اسے کسی وعدے پر یقین نہیں ہے، کیونکہ ٹرمپ صاحب صبح کو اور بیان دیتے ہیں، شام کو اور بیان دیتے ہیں۔ وہ صبح کو کہتے ہیں کہ تم میرے ساتھ معاہدہ کر لو تو تمہارے وارے نیارے ہو جائیں گے، اور وہ شام کو کہتے ہیں میں کسی صورت میں نہیں چھوڑوں گا، میں رجیم چینج کر کے چھوڑوں گا۔ تو اس وقت جو سب سے بڑا خطرہ ہے، دیکھیں جیسے آپ نے کہا سٹیل میٹ، اس وقت سب سے بڑا سینیریو بھی یہ ہے، یعنی اگر ہم منظر نامے بنائیں کہ کون سے منظر نامے کا امکان زیادہ ہے، ہم یہی بات کر رہے تھے نا، تو اس وقت جو سب سے بڑا منظر نامہ ہے جس کا 50% امکان ہے وہ یہی ہے کہ یہ ایک فروزن کنفلکٹ میں بدل جائے، یہ ایک سٹیل میٹ میں بدل جائے، یہ بلاکیڈ چلتا رہے اور دنیا کی معیشت ایک بہت بڑے نقصان سے دوچار ہو جائے۔ اس کے بعد دوسرا منظر نامہ یہ ہے کہ ایک مرحلہ وار ڈی ایسکیلیشن ہو۔ یہ وہ چیز ہے جو پاکستان چاہتا ہے، جو چین چاہتا ہے، جو دنیا کے بہت سارے ملک چاہتے ہیں۔ تیسرا منظر نامہ یہ ہے کہ ایک محدود جنگ ہو، جو بھی خبریں آ رہی ہیں امریکہ سے کہ امریکہ کی فوج بریف کر رہی ہے ٹرمپ صاحب کو کہ کیا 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 جا سکتا ہے، کس طریقے سے طاقت استعمال کی جا سکتی ہے، اور پھر آخری بات جس کا چانس سب سے کم ہے، جو سب سے خطرناک بند ہے، کہ ایک بڑی ایک علاقائی جنگ ہو جائے۔ ٹھیک ہو گیا زینب صاحب، اور اس کے امکانات آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کم دکھائی دیتے ہیں۔ رضا رومی صاحب، ڈی ایسکیلیشن کی بات کی جائے، محدود جنگ کی بات کی جائے، یا فروزن کانفلکٹ میں سے نکلنا، دونوں تو اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ کیا آپ کے خیال میں ناکہ بندی امریکہ سمجھ رہا ہے بہت مؤثر ثابت ہو رہی ہے اور رزلٹ اورینٹیڈ ہو رہی ہے، یا خود واشنگٹن کے لیے ایک مہنگا جال بن رہی ہے؟ کیونکہ اس وقت ان دو پارٹیز ہی دکھائی دے رہی ہیں جنہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، باقی 190 ملک شاید کوئی کردار ادا کرتے دکھائی ابھی رائٹ ناؤ جب ہم بات کر رہے ہیں نظر نہیں آ رہے۔ جی عائشہ، آپ نے صحیح کہا کہ ناکہ بندی جو ہے وہ مؤثر تو ثابت ہوئی۔ پہلے ایران کی جو ناکہ بندی تھی اور جو آبنائے ہرمز کو بند کرنے کا جو فیصلہ تھا وہ بھی کارگر ثابت ہوا، اور ایران کی اس جنگ میں برتری سامنے آئی سب کے۔ مگر یہ جنگ زیادہ پھیل نہیں سکتی، اس کی وجہ بنیادی یہ ہے کہ اگرچہ کہ امریکہ کے پاس وہ فوجی طاقت ہے، وہ اسلحہ، وہ بارود، وہ بم، سب کچھ موجود ہے، مگر اس کے جو بھی ایکٹیویٹی یا جو بھی اس کا فیصلہ ہوگا اس سے عالمی معیشت اور امریکہ کی معیشت پہ بہت شدید اثرات پڑیں گے۔ دیکھیے اب یہ ایک الگ معاملہ ہے کہ اگر ایک حکمران جو ہے وہ بالکل اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھے اور ڈیسپریشن میں آ کر وہ دوبارہ سے اس جنگ کو سٹارٹ کرے اور وہ کچھ کامیابی یا اپنی وکٹری دکھانے کے لیے کچھ جتن کرے تو وہ اور بات ہے، لیکن معروضی جو حالات ہیں اس کے مطابق تو اس وقت ٹرمپ کی سچویشن اور اس کی حکومت کی انتظامیہ کی سچویشن انتہائی مشکل میں ہے امریکہ کے اندر۔
ابھی جو تازہ اعداد و شمار ہے اس کے مطابق 60% سے زائد لوگ جو ہیں ان کو ٹرمپ کی جو معیشت کی اور اس جنگ کی ہینڈلنگ سے اتفاق نہیں ہے، بلکہ وہ اس کو ڈس اپروو کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ ایران کی جو جنگ ہے یہ مزید ہر دن اور غیر مقبول ہو رہی ہے، اس کی سپورٹ میں کوئی اضافہ نہیں ہو رہا. تو ان حالات میں پبلک اوپینین کے بالکل برعکس جانا جو ہے وہ بھی ممکن نہیں ہوگا ٹرمپ کے لیے اور اس کے رفقائے کار کے لیے. یہی وجہ ہے کہ جہاں پر پینٹاگون تیاری کر رہا ہے ایک اور حملے کی یا بریف کر رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ سفارت کاری بھی جاری ہے. کل ہی کی ٹی آر ٹی کی رپورٹ ہے کہ ابھی بڑی خاموشی سے میڈیا کی بلٹس اور گلیز سے پرے بہت سارے آپشنز کے اوپر کام ہو رہا ہے کہ کس طریقے سے مرحلہ وار یہ جنگ بندی اور سیٹلمنٹ کی جائے، کیونکہ یکدم کرنا بہت مشکل ہوگا. اس لیے سٹیپ بائی سٹیپ اس کو آگے شاید کیا جائے گا، اور پاکستان بالکل اس میں پھر سے وہی رول ادا کر رہا ہے جو کہ پہلے تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ بالکل ہوگا کامیاب، کیونکہ دیکھیے ایران کی جو بھی موقف ہو، جتنا بھی جذبہ ہو، شوق شہادت ہو، ایران کا بھی نقصان بہت زیادہ بڑھ چکا ہے اور اس کے عوام بھی تکلیف میں پہلے ہی سے تھے سینکشنز کی وجہ سے، اور ان پچھلے سال جون کے بعد اور اس بار کی جنگ کے بعد اور بھی وہاں پہ حالات مشکل ہوئے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑا رسک ہوگا ایرانی حکومت کے لیے کہ مزید اپنے لوگوں کو مشکل میں ڈالنا. اور میرے خیال سے ان کی بھی ایک خواہش ہوگی کہ یہ کوئی نہ کوئی سمجھوتا ہو جائے. اب وہ کن شرائط پہ اور مگر آپ ٹرمز ڈی پہ ایسکیلیشن دیکھ لیں، مرحلہ وار سٹیل میٹ سے نکلتے دیکھ رہے ہیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، مگر وہاں پہ ٹرمپ بھی سوشل میڈیا کے ذریعے ایسے ایسے پیغامات دیتے ہیں کہ اب آبنائے ہرمز کو آبنائے ٹرمپ کا نام رکھ کے انہوں نے اس کی تصویر ساتھ لگا دی. مگر شہزاد صاحب، کیا واشنگٹن اور تہران کسی قابل قبول سمجھوتے تک پہنچ پائیں گے، یا منجمد جنگ آنے والے مہینوں میں کسی طویل بحران میں بدل سکتی ہے؟ اچھا، ایک تو یہ جو زیغم صاحب نے کہا نا کہ پلینگ چکنز والی جو انہوں نے مثال آپ کو ہم سب کو بتائی ہے اور بڑا بہتر ایکسپلین کیا، اس میں صرف ایک چھوٹی سی وہ ہے جو کہ کریکشن کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو دو کاریں آپس کی طرف آ رہی ہیں نا، جو پلینگ چکنز ود ایچ ادر، اس میں جو امریکہ والی کار ہے وہ یا ٹرمپ کی جو کار ہے، ٹرمپ اس میں بیٹھا نہیں ہے، وہ ریموٹلی کنٹرول کر رہا ہے. یہ فرق ہے. تو ٹکراؤ ہوگا تو گاڑیوں کا ہوگا، ٹرمپ اس میں نہیں بیٹھا ہوگا. اب اس کے اندر کولیٹرل ڈیمیج ہو سکتا ہے، باقی چیزیں ہو سکتی ہیں، کچھ آگے پیچھے، لیکن کیا تصادم ممکن ہے؟ یہ سوال ہے آپ کا، کیا تصادم ممکن ہے بھی یا نہیں؟ میری نظر میں تو بالکل بھی ممکن نہیں. اس کی کچھ وجوہات آپ کو رضا رومی صاحب نے بتائی ہیں. دوسری یہ ہے کہ جب بلاکیڈ لگا دیا جاتا ہے کسی بھی ملک کی طرف سے، تو آپ اسے کہتے ہیں ایکٹ آف وار. کہتے ہیں نا، آپ اتنے دنوں سے ہم سب نے یہ سیکھ لیا، ایکٹ آف وار، ایکٹ آف وار. اور جب یہ ایکٹ آف وار ہے تو اس کو پھر کسی نہ کوئی جا کے لڑنا، کچھ کو توڑنا بھی تو ہے نا. یو ہیو ٹو فائٹ اٹ آؤٹ. آپ یہ نہیں کہہ سکتے مجھ پہ جنگ ہے، مجھ پہ جنگ ہے، لیکن آپ لڑائی نہ کریں. تو ایران کیا وجہ ہے کہ وہاں پہ جا کے اس بلاکٹ کو توڑ نہیں رہا، کہ اس کو ختم کیوں نہیں کر رہا؟ کیونکہ اس کے اوپر جنگ لاگو کی گئی ہے نا، لاگو کی گئی ہے اس بلاکٹ کی وجہ سے. تو ایران نہیں جا رہا. وجہ یہ ہے کہ نہ ایران جنگ چاہتا ہے نہ ٹرمپ جنگ چاہتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ کچھ دونوں نہیں چاہتے، ایک کے پاس ہرمز ہے جو کام آ گئی ہے، ایک کے پاس بلاکٹ ہے جو کام آ رہا ہے، دونوں نے، اور ہرمز والے کو نقصان اس لیے زیادہ ہو رہا ہے کہ اس کا تیل نہیں بک رہا، لیکن بلاکٹ والے کا تیل بکے جا رہا. تو میری نظر کے اندر یہ تیل جب تک وہ قیمت اس لیول پہ نہیں پہنچتی جہاں پر کہ ٹرمپ سمجھتا ہے کہ اس کا وینزویلا والا تیل اور اس کا اپنا تیل جس طریقے سے وہ بیچ کے زیادہ میکسیمائز نہیں کر سکتا اپنے فائدے کو، چاہے وہ اس میں ایران پسے، چاہے اس میں کولیٹرل ڈیمیج دنیا پس جائے، ہم جیسے جو گھاس پھوس قسم کے ملک ہیں ہم پس جائیں. مئی کا مہینہ پاکستان کے لیے بہت سخت آنے والا، اللہ رحم فرمائے. تو کہنے کا مطلب ہے یہ چیزیں ہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، کسی کو بھی کوئی پرواہ. ایران کو پرواہ ہونی چاہیے کیونکہ وہ اپنی ذات انوالوڈ ہے. وہ کتنے کو عراق کے تھرو بھجوا لیں گے یا اپنا تیل نکال لیں گے، وہ تو مشکل ہو جائے گا نا، اتنی تعداد کے اندر تیل کو ایکسپورٹ کرنا، خاص طور پہ دنیا کی سیٹلائٹ کی نظریں. تو کہنے کا تو یہ ہے جو حالات ہیں. اچھا، اب کون پہلے بلنک کرے گا، کون چھوڑے گا؟ جب تک ٹرمپ اپنے مقاصد حاصل نہیں کر لیتا. اور میرا حال ہے اس کا مقصد نیوکلیئر تو ہے ہی ہے، مانتے ہیں، بالکل ہے، کہ وہ شاید اس حد تک مجبور کر رہا ہے کہ جو ایران ہے وہ فائنلی آئے گا اس لیول پہ، آئے گا، گھٹنے پہ گرے گا اور کہے گا کہ یار میں نہیں لیتا نیوکلیئر، بھائی یہ پکڑو، 5 7 10 سال کے لیے جو معاہدہ کرنا ہے میرے سے کر لو، اور اس کے بعد میرے سینکشن ہٹا دو.
तो उसको कुछ मिल जाएगा वापस में, सैंक्शन हट जाएंगी, उसको न्यूक्लियर का मिल जाएगा, उस वक्त तक इसने कमाल पैसा जो है वो कमा लिया होगा। अच्छा, तो इसलिए मेरा ख्याल है कि ये है बुनियादी बात जिसकी वजह से हम यहाँ फंसे बैठे हैं। इन दोनों को कोई परवाह नहीं है। और मजे की बात देखिए, चीन और रूस जिनके बारे में अपनी वो भी बड़े मजे कर रहे हैं कि अच्छी बात है अमेरिका फंसा बैठा। मगर कल पुतिन ने फोन किया है, ट्रंप से बात की है शहजाद साहब 40-45 मिनट करते हैं, वो करते रहे, सब करते हैं। पाकिस्तान ने भी की है, दुनिया सारी करती है ट्रंप के साथ। ट्रंप भी बहुत बातें करते हैं। वन मोर फैक्टर, देयर आर 3 काइंड्स ऑफ जो हम जाते हैं ना, इसको एनालाइज करते हैं। 3 किस्म के लोगों का हम अपने दिमागों में बातें सुनते हैं। अमेरिका में डेमोक्रेट्स हैं जो कि कहते हैं कि इससे बड़ा ब्लंडर ट्रंप ने या किसी प्रेसिडेंट ने आज तक किया ही नहीं है। वो डेमोक्रेट्स हैं, उनका काम है ट्रंप जैसे रिपब्लिकन को बिल्कुल मलियामेट कर देना। आप जिस दिन CNN सुनेंगे, क्योंकि वो डेमोक्रेटिक लिबरल चैनल है, वो आपको यही बातें सुनाएगा। फॉक्स सुनेंगे, कुछ और आवाज आएगी। नहीं, सुन लीजिए ना। उसके बाद फिर हमारे अपने यहाँ पे लोग बैठे हुए। अच्छा, क्योंकि हम तो साइड पे तमाशाई हैं ना, थोड़ा बहुत असर भी आएगा। अब जब आएगा तो और तकलीफ आएगी, लेकिन जिनके पास पैसा है वो बच जाएंगे, गरीब और पैसा जाएगा। हम ईरान को अंडरडॉग होते हुए सपोर्ट करते हैं, और पता नहीं ईरानी अल्लाह करे कि हमारी बातें ना सुनते होंगे, इस वजह से और शेयर लेते होंगे, वो और मुश्किल पड़ जाएगी हम जैसे मुल्कों को। तो इसलिए ये चीन और रूस जो है वो मजे के साथ बैठे कह रहे हैं कि हाँ बिल्कुल अमन होना चाहिए, खोलो हॉर्मुज़ को, लेकिन करते कुछ नहीं। तो ये 3 किस्म के हैं जो कि रिएक्शंस हैं दुनिया के अंदर। बदकिस्मती से हॉर्मुज़ भी बंद रहेगी, ब्लॉकेट भी रहेगा, जंग भी नहीं होगी, कुछ भी नहीं होगा, जो मर्जी किसी को ब्रीफ करता रहे। ये सिर्फ और सिर्फ उस वक्त खत्म होगा जब ईरान ये कह देगा कि अच्छा यार मुझसे बात कर लो साइड पे होके, और ये कहेगा कि हाँ मैंने जितना कमाना था कमा लिया। तो मेरा ख्याल है हम ज्यादा अब पाकिस्तान की तरफ वापस आ जाएं, इसका कुछ नहीं होने वाला। कुछ ठीक है शहजाद साहब, ब्रेक के बाद हम पाकिस्तान की तरफ वापस आते हैं। आमिर अहमद खान साहब, क्या ट्रंप वाकई बड़े हमले की तरफ जा सकते हैं, या उनकी हिकमत अमली या जो स्ट्रेटेजी इस वक्त ली हुई है ईरान को बगैर जमीनी जंग के घुटने टेकने पर मजबूर कर सकती है? मैं सिर्फ एक चीज़ जो कि पिछले चंद दिनों से मैं सोचने पर आप समझेंगे मजबूर हो गया हूँ, वो ये है कि हम अभी तक जो इस जंग का तजिया कर रहे हैं, और ख़ास तौर पे जब हम ईरानियन पोजीशन का तजिया करते हैं, तो हम सब यहाँ एक ओवरवेलमिंग ओपिनियन चलें आप कह लें कि वो ये है पाकिस्तान के अंदर कि बड़ी दलेरी दिखाई है ईरान ने, बड़ी बहादुरी के साथ वो डट गया, उसने एक सुपर पावर को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। दुनिया के अंदर एक कंसेंसस हो गया है कि ईरान ये जंग जीत गया है। मैं जिस पिछले चंद दिनों में ख़ास तौर पे जिस चीज़ पर को सोचने पे थोड़ा सा मजबूर हो रहा हूँ, वो ये है कि क्या ये सिर्फ बहादुरी, दलेरी, शुजाअत ही थी, या ये उस पॉलिटिकल मिसकैलकुलेशन का जो अमेरिका ने की थी कि हम इनको एक डीकैपिटेशन स्ट्राइक के ज़रिए वहाँ पर मकामी तौर पर हम मुजाहरे इतने ज़्यादा कर देंगे कि रिजीम चेंज हो जाएगा ईरान के अंदर से, प्रोवाइडेड कि हम उनकी मौजूदा हुक्मरान हुकूमत को मौजूदा हुक्मरानों को रास्ते से हटा दें। अब उसका दूसरा रुख कहीं हमें उसका दूसरा रुख तो नहीं नज़र आना शुरू हो गया कि एक लिहाज से ये जंग जो है वो जो ईरान की जो नई क़यादत है, पुरानी तो चली गई थी जो पिछले 40-50 साल से ईरान को संभाले हुए थी, अब ये जो नई क़यादत है, एक अली लारीजानी बचे थे उनको भी आपने ख़त्म कर दिया। अब जो कौन है ईरान के कंट्रोल के अंदर, एक अक्सरीती राय यही है कि वो ईरानियन हार्ड लाइनर्स हैं। तो क्या पॉलिटिकली उनको ये जंग सूट नहीं कर रही है? क्या उनको ये ख्याल नहीं है कि ये जंग ख़त्म हो जाएगा तो इट्स ओनली अ मैटर ऑफ टाइम कि उनकी रजीम और उनके तर्ज़ हुक्मरानी के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे दोबारा शुरू हो जाएंगे? तो क्यों ना इसको कुछ और घसीट लिया जाए, ता वक्त एक ऐसी सूरत हाल बन जाए कि जब वो उनको जो चाहिए वो उसको हासिल करके एक इस तरह की विक्ट्री में तब्दील कर सके जो लोगों को तशवीश है इस रजीम के बारे में, जो उनकी मुखालफत है उसमें भी कमी लाई जा सके। सो एक चीज़ जो कि मेरा ख्याल है जिसके बारे में अब सोचने की ज़रूरत है कि ये ईरान का जो हार्ड लाइन स्टांस है इस वॉर के ऊपर, तबाही वहाँ पर बहुत ज़्यादा हुई है। जंग जीतने का मतलब ये नहीं है कि वो जिस तरह से जंग से पहले जो उनके हालात थे ईरान के, अभी भी वही हालात हैं, बहुत ज़्यादा तबाही हुई है। तो इसके बावजूद अगर वो अपनी जगह पर खड़े हुए हैं तो उसकी वजह सिर्फ उनकी शुजाअत और उनकी दलेरी है, या उसके अंदर उनकी कोई दाखिली सियासत भी है। एंड आई थिंक आने वाले वक्तों के ऊपर इसके ऊपर बात शुरू हो जाएगी। ठीक हो गया जी, एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक से तो हम बात करेंगे अपने बच्चों के मुस्तकबिल, तालीमी निज़ाम, इम्तिहानी निज़ाम। अपने यहाँ तो बोर्ड्स में पेपर भी लीक होते हैं, खरीदो फरोख्त सब मामलात सामने आते हैं। कैम्ब्रिज भी कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है, वहाँ भी पेपर लीक हुआ है जिसको तस्लीम किया गया है। मुस्तकबिल कितना कॉम्प्रोमाइज़ कर रहा है हमारा निज़ाम, इस ब्रेक के बाद।
प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। पाकिस्तान में इम्तिहानी निज़ाम एक बार फिर शदीद सवालात की जद में है, जहां तलबा की मेहनत, उम्मीदें और मुस्तकबिल एक बार फिर शफाफियत के बहरान और एतमाद के टूटते हुए एहसास के सामने खड़े नजर आते हैं। कैम्ब्रिज इंटरनेशनल एजुकेशन, जो दुनिया भर में सख्त निगरानी, शफाफ इम्तिहानी निज़ाम और बैनुल अक़वामी मयार के लिए जाना जाता है, उसने एक बार फिर अपने ही निज़ाम के तहत गुज़िश्ता रोज़ होने वाले AS लेवल मैथ्स के पेपर के लीक होने की तस्दीक कर दी है। गुज़िश्ता साल भी कैम्ब्रिज के 3 मुख्तलिफ पर्चों के सवालात लीक हुए थे। तलबा के मुताबिक इम्तिहान से 6 घंटे कबल पेपर सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका था। ताहम मसला सिर्फ कैम्ब्रिज का नहीं, पाकिस्तान के अंदरूनी इम्तिहानी ढांचे में ये बहरान पहले ही एक मुस्तकिल शक्ल इख्तियार किए हुए है। खास तौर पर कराची इंटर बोर्ड समेत मुख्तलिफ तालीमी बोर्ड्स में पेपर लीक के वाक़यात अब गैर मामूली नहीं रहे, जहाँ इम्तिहानात से पहले सवालिया पर्चे मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स खुसूसन व्हाट्सएप और दीगर ऐप्स पर गर्दिश करते नजर आते हैं। कराची, सक्खर, नवाबशाह और लाड़काना समेत कई बोर्ड्स में भारी रकूम लेकर नताइज तब्दील करने के वाक़यात भी गुज़िश्ता रोज़ रिपोर्ट होते रहे हैं। MD कैट से लेकर सरकारी यूनिवर्सिटीज़ और मुख्तलिफ दाखिले और इम्तिहानी निज़ामों तक सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से पेपर लीक के वाक़यात वक्तन फ़वक्तन सामने आते रहे हैं। इन पर्चों की खरीदो फरोख्त भी होती है, जो इस बात की निशानदही करती है कि ये सिर्फ इनफरादी तौर पर बदउनवानी का मामला नहीं, बल्कि एक मुनज़्ज़म नेटवर्क के तौर पर काम किया जाता है। ये सूरत हाल मजमूई तौर पर तालीमी निज़ाम में एक गहरे सिस्टम फेलियर की निशानदही करती है, जहाँ निगरानी, एहतसाब और शफाफियत के बुनियादी सुतून इंतहाई कमज़ोर दिखाई देते हैं। इसका सबसे ज़्यादा नुकसान उन तलबा को होता है जो दयानतदारी और मेहनत के साथ इम्तिहानात देते हैं, जबकि वसाइल और रसाई रखने वाले अनासिर की कमज़ोरी का फ़ायदा उठाते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। कैम्ब्रिज जैसे आलमी इदारे हों या पाकिस्तान के मकामी बोर्ड्स, दोनों को ये तस्लीम करना होगा कि सिर्फ सख्त निगरानी और वक्ती इक़दामात काफ़ी नहीं रहे, बल्कि इम्तिहानी निज़ाम में एतमाद की बहाली के लिए अमली, मुस्तकिल और काबिल एहतसाब इस्लाहात की ज़रूरत है। क्या ये मुमकिन है? इसी पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। कैम्ब्रिज समेत मुख्तलिफ इम्तिहानी निज़ामों में बार बार पेपर लीक्स और नताइज तब्दील करवाने के वाक़यात, पाकिस्तान में मजमूई इम्तिहानी ढांचा अब तक शफाफ क्यों नहीं हो सका? आमिर साहब, गुज़िश्ता रोज़ कैम्ब्रिज की ये डिटेल आपकी नज़र से भी गुजरी होगी, KP और पंजाब से भी वाक़यात रिपोर्ट होते हैं, मगर गुज़िश्ता रोज़ सिंध को लेकर भी रिपोर्टिंग हुई, जिसमें सक्खर, लाड़काना, मीरपुर, नवाबशाह तक का आया सामने, जहाँ पे 90,000 तलबा के नताइज को तब्दील किया गया है। ये पेपर लीक, पेपर के दौरान नकल, बूटियों, मोबाइल का इस्तेमाल, पैसे देकर अब नताइज तक तब्दील हो जाएं, ये क्या है सब? क्या ऐसे निज़ाम से केपेबल बच्चे मुस्तकबिल बाहर आ सकता है? तो छोटे छोटे मैं आपको वाक़े सुनाना चाहूँगा आपके सवाल के जवाब में। आयशा, जब मैं सहाफ़त में आया तो उस वक़्त मैं लॉ कॉलेज में था और मैंने फ़ैसला तो कर लिया कि मैंने अब सहाफ़त ही करनी है, लेकिन मैंने अपनी लॉ की तालीम भी मुकम्मल करना जो है वो ज़रूरी समझा। हमारा जो LLB का इम्तिहान था, उसमें जो क्रिमिनल लॉ का पेपर था जी, उसके अंदर एक सवाल होता है कि आपको एक जुर्म की नौयत बता देते हैं और आपसे पूछा जाता है कि ये कौन कौन सी आपके क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की कौन कौन सी शिकें इसके ऊपर अप्लाई होंगी प्रोसीजरली। अब कौन वो सैकड़ों शिकें जो है वो याद करे, तो उसमें ये जितनी भी आपकी तलबा होती थी पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर, उनका वादा होता था कि ये हम आपको बताएंगे, आप फिक्र ना करें। तो मैं जिस साल इम्तिहान दे रहा था, उस साल कोई गैर मामूली सख्ती हो गई, किसी को इम्तिहानी सेंटर के करीब नहीं फटकने दिया जा रहा था और हम सारे परेशान बैठे हुए थे। 100-150 बच्चा वहाँ पे कि जी अब कोई आके बताए तो पर्चा हल करें, वरना क्या वरना ये तो फेल हो जाएंगे हम। अचानक रोशनदान खुला, उसके अंदर से एक सर निकला और उसने आवाज़ लगाई कि सवाल नंबर 1, शिक नंबर 164, 272, 312। और इसी तरह से उसने दूसरे सवाल की शिकें बताईं और वो बताने के बाद उसने कहा कि जी हाँ सब ने लिख ली हैं। और वो जो 100-150 बच्चा था नीचे, उसने हॉल में तालियां बजा के उनका जवाब दिया। माइंड यू, ये लॉ के स्टूडेंट्स थे जी, जिन्होंने बाद में जाके वकील बनना था और जज बनना था और यहाँ पर इंसाफ के निज़ाम को संभालना था। 40 years later, दूसरा किस्सा, मैं एक डिजिटल एजुकेशन प्लेटफॉर्म चलाता हूँ जहाँ पे हम क्विज बेस्ड कंपटीशन रखते हैं प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए, पहली से लेके 5वीं जमात के लिए। उनके लिए थोड़े बहुत प्राइजेज होते हैं, उनका नाम लीडर बोर्ड के ऊपर आता है और लीडर बोर्ड दिखा रहा होता है कि कौन से स्कूल का कौन सा बच्चा टॉप के ऊपर है। मैंने पहली जमात के टीचर्स को अपने पहली जमात के बच्चों को चीट करते हुए देखा हुआ है, सिर्फ इस वजह से कि लीडर बोर्ड के ऊपर टॉप पे उनका नाम आ जाए। ये निज़ाम का मसला नहीं है, ये मोरालिटी का इशू है।
ہمارے ملک کے اندر. اور جس چیز کی ڈیمانڈ ہوتی ہے نا عائشہ, اس کی سپلائی کا راستہ کوئی نہ کوئی نکل ہی آتا ہے. سو میں اس لیے کبھی بھی یہ حکومتوں کو یا اس طرح سے باقی انتظامی ان کی چیزوں کو جو ہے وہ ایک حد سے زیادہ کرٹیسائز نہیں کرتا ہوں. وہ تو ٹھیک ہونی چاہیے نا, لیکن وہ تو پاکستان کے ہر شعبے میں ٹھیک ہونی چاہیے. بنیادی طور پہ یہ جو پیرنٹل مورالٹی ہے نا, آپ کہتے ہیں کہ پیسے دے کے نتائج تبدیل کر دیے جاتے ہیں, وہ پیسے کون دیتا ہے جی؟ وہ ان بچوں کے ماں باپ دیتے ہیں. یہ جو مورالٹی ایشو ہے نا, اس کو ٹیکل کرنا بہت زیادہ مشکل ہے, ورنہ آج کل کے ٹیکنالوجی کے دور میں امتحانوں کو سیکیور کرنا ہے کوئی مسئلہ نہیں. بالکل درست, بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا شہزاد صاحب. سوال تو کچھ اور تھا مگر عامر صاحب نے مورالٹی سامنے رکھ دی. اب آپ جس بھی طرح سوال کا جواب دینا چاہیں مگر اس کا جواب دیجئے. جو مورالٹی کی بات کی ہے انہوں نے تو کہا پیسے کون دیتا ہے, پیسے لے کے حل کیسے نکل سکتا ہے, یہ راستہ کون دکھاتا ہے, کس کس کی مورالٹی کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہوگی پھر؟ عائشہ بات کی تو آپ کو پتا نا کہ قدرن لگ جاتی ہے ہمارے پروگراموں پہ, ہم سب پہ, کہ آپ پاکستان کو کیوں اتنا برا دکھاتے ہیں یا بات کرتے ہیں پاکستان کی. تو ہمیں اچھی باتیں کرنی چاہیے پاکستان کے بارے میں. اچھا, اب صرف یہ ہے کہ دیکھیے, یہ مجھے لگتا ہے کہ کیمبرج غلطی سے پاکستان آ گیا, یا پاکستان کوئی پاکستانی کیمبرج چلا گیا, یا کیمبرج کا نظام پاکستانیوں کے ہاتھ میں آ گیا. اب جب یہ معاملات ہوں گے کہیں نہ کہیں پہ, اب یہ کامن چیز کیا ہے, کیمبرج تو چلیں ہے ہی ہے, لیکن ہر جگہ پہ کہیں نہ کہیں پاکستانی اینگل ضرور سامنے آتا ہے. جب بھی یہ آتا ہے تو بدقسمتی سے اوور دا پیریڈ آف ٹائم کیا ہوا, وہ میں بات کرنے لگا تھا کہ ہم لوگ جو 70 سے اوپر کے لوگ ہیں اور ابھی تک چل رہے ہیں, تو ہمارے لیے یہ جو جس قسم کی جو ڈیگریڈیشن ہوئی ہے ہماری اخلاقیات کے اندر, معاشرے کے اندر, یہ بہت زیادہ پریشان کن ہوتی ہیں. لیکن عامر صاحب نے اپنی اگزامپل دے کے مجھے شک میں ڈال دیا مجھے, اور میں دعا کرتا ہوں کہ وہ کم از کم 60 سال کے ہوں گے, وہ 70 سے اوپر کے نہیں ہیں, کیونکہ میں ان کے ساتھ کوئی تعلق اپنا جوڑنا نہیں چاہتا اس مثال کے بعد جو انہوں نے لا والے ایگزام کی دی ہے. بات یہ عائشہ, وی آر اے نیشن فار سیل. بدقسمتی سے بڑی بولی لگانے والے, جو بھی بڑی بولی لگاتا ہے, ہم بحیثیت قوم بالکل اس کے آگے بک جاتے ہیں. یہ ہمارا آپ کا آج کی حقیقت بن چکی ہے. شارٹ کٹ نیشن, ہم وہ نیشن ہے جو شارٹ کٹ ڈھونڈتی ہے. وی آر اے کوئک فکس نیشن. اچھا, اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے, وہ کہتے ہیں یار یہ لڑکا آتا ہے BA کر کے, BSc کر کے, کہیں نہ کہیں سے, لڑکا ہو لڑکی ہو کہیں ہو, وہ آ کے سب سے پہلے آپ کے لیڈرشپ کے اوپر بیٹھ جاتا ہے. نہ اس نے زندگی میں کام کیا, نہ اس نے کچھ کیا. کہتے ہیں میں مر کے پڑھ کے ختم ہو گیا, میرے ماں باپ نے کیا کچھ قربانیاں نہیں دی, ہم رگڑے کھاتے کھاتے ہم پاگل ہو گئے. وہ کہتے ہیں اچھا طریقہ پھر یہی ہے آگے جانے کا, کہ میرے پاس HSN تو نہیں ہے, میرے پاس آکسفورڈ تو نہیں ہے, میرے پاس کوئی, میرے ماں باپ نے یا کسی اور نے وہاں پہ دادے پڑدادے نے پڑھا نہیں تھا, تو میرے پاس یہی طریقہ ہے کہ یار یہ پیسے دو, یہ پرچہ دو, میں تمہیں نمبر لے کے سینئر کیمبرج میں پھر کوئی اپنا مستقبل بنا لوں گا. تو شارٹ کٹ نیشن, کوئک فکس نیشن, کوئک فکسز چاہتی ہے. یہ اکانومی سے سٹارٹ ہوا تھا جب ہمارے شوکت عزیز صاحب نے ہمیں ایک کنزیومر اکانومی بنا دیا تھا, کہ پیسہ بنانے کا سب سے کوئک طریقہ یہ ہے کہ جو پیسے کا لین دین ہے اس کو تیز تر کیا جائے. سسٹینیبل اخلاقیات جو تھی اکانومی کے اندر, جو ایگریکلچر اور انڈسٹری سے آنی تھی, اس کو پس پش ڈال دیا گیا اور ہم ایک کنزیومر اکانومی بن گئے. اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک کنزیومر اورینٹڈ سوسائٹی بھی بن کے رہے. درست ہو گیا جی. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. زیغم صاحب, جو کیمبرج کا پیپر لیک ہوا, یہ افریقہ, یورپ, مشرق وسطیٰ, پاکستان, جنوبی ایشیا سب جگہ لیا گیا. یہ مسلسل دوسرا سال ہے یہاں کیمبرج کا پیپر لیک ہوتے ہوئے. کتنا بڑا سوالیہ نشان یا دھچکا ہے خود کیمبرج کے لیے؟ دیکھیے, یہ کیمبرج ہے اس لیے ہم بات بھی کر رہے ہیں, انہوں نے تسلیم بھی کیا ہے, انہوں نے کریکٹیو ایکشن بھی لیے ہیں. کیمبرج کے لیے غیر معمولی بات ہے. صحافت میں خبر وہی ہوتی ہے جو معمول سے ہٹ کر ہوتی ہے, جہاں ہر روز نقل ہوتی ہے, پورے پیپرز کی نقل ہوتی ہے. اس طریقے سے ہوتا ہے جس طرح عامر صاحب نے بتایا ہے کہ کھڑکی سے روشن دان سے بتایا جاتا ہے, ڈیجیٹل طریقے سے بتایا جاتا ہے, پورے پیپر بدل دیے جاتے ہیں, لکھے جاتے ہیں. اس کی تو بات ہی کیوں نہیں, کیونکہ وہ تو روٹین ہو چکی ہے پورے پاکستان میں, خاص طور پر سندھ اور بلوچستان میں تو حالات یہی ہے. سر یہ تو حیران کن ہوا ہے جو پرسوں رپورٹ ہوا ہے نواب شاہ میں, جہاں 90,000 طلبہ کے نتائج ہی پیپر کے بعد نتائج تبدیل کر دیے گئے ہیں. جی دیکھیں, لیکن نواب شاہ پہ ہم آج بات ہی نہیں کر رہے, کیونکہ نواب شاہ کو تو ہم نے مان لیا کہ وہاں تو ایسا ہونا ہے, سندھ میں تو ایسا ہی ہونا ہے, اس لیے اس کی تو ہم بات ہی نہیں کر رہے. لیکن آپ کا 95% بچہ تو اسی سسٹم کا حصہ ہے نا, بالکل, اور آپ کی لیڈرشپ, آپ کے استاد, آپ کے ڈاکٹر, آپ کے سب ادھر سے ہی آ رہے ہیں نا. یہاں تو اپر مڈل کلاس کی, اپر کلاس کی ایک چھوٹی سی تعداد ہے جو زیادہ تر باہر کی یونیورسٹیوں میں چلی جاتی ہے, ایک مختلف ٹریک پہ چلی جاتی ہے.
پورا پاکستان تو وہاں ہے جہاں پہ یہ معمول کی بات ہے، اور اس کے پیچھے 3 ریزنز ہیں، میں آپ کو جلدی سے گنوا دیتا ہوں۔ لیکن پہلی بات یہ ہے کہ تعلیم کو ہم نے مکمل طور پر صنعت بنا دیا ہے۔ ایجوکیشن از ناٹ اے بلیسنگ اینی مور۔ جس دور کی شہزاد صاحب نے بات کی، اس دور میں والدین تعلیم کو ایک بلیسنگ، ایک برکت سمجھتے تھے، استاد ایک مرشد ہوتا تھا، تعلیم حاصل کرنا ایک عبادت ہوتا تھا۔ اب تعلیم ایک ایسی چیز ہے جو خریدی جاتی ہے، جہاں پہ سکولوں اور کوچنگ سروسز سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ ہمارے بچے کو وہاں پہنچائیں گے جہاں پہنچانے کے پیسے دے رہے ہیں، اور وہ اس کے لیے ہر حربہ استعمال کرتے ہیں، اور والدین کو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوتا، اور یہ ہے اخلاقی مسئلہ۔ دوسری بات یہ کہ پورا جو آپ کا ایجوکیشن سسٹم ہے، خاص طور پہ جو ایگزامینیشن سسٹم ہے، ایک طرف تو وہ سیاسی اثر رسوخ کا شکار ہے۔ جو لوگ بھرتیاں کراتے ہیں، لگاتے ہیں، وہ توقع رکھتے ہیں اور وہ انفلوئنس کرتے ہیں۔ پھر کرپشن اس میں اتنی ہے کہ وہ سارا عملہ جس نے پرچے بنانے ہیں، پرچے پرنٹ کرنے ہیں، ڈسٹریبیوٹ کرنے، وہ کمپرومائزڈ ہے۔ اور پھر ڈیجیٹل سسٹم ہے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ آپ کا امتحان کا نظام کیا امتحان کا نظام ہے، یہ تعلیم کا کیا نظام ہے؟ یہ تو یادداشت کا سارا نظام ہے۔ درست آپ جانچ کیا رہے ہیں؟ یہ پرچے ٹھیک بھی ہو جائیں تو یہ پرچے کیا بتاتے ہیں کہ بچوں کے پاس کیا ہے، کیا قابلیت ہے، کیا انہوں نے واقعی وہ سبجیکٹ سیکھے؟ یہ تو سب صرف یہ جج کرتے ہیں کہ ان کی یادداشت کتنی تھی، رٹا کیسا لگا ہے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ رضا صاحب، ہر پیپر کا ریٹ مختلف، پیپر کے لیک آؤٹ ہونے کا بھی ریٹ مختلف ہے، ٹائمز لگے ہوئے ہیں، ایک نیکسس سے جو کام کرتے ہیں، یہ ایسے منظم نیٹ ورکس کو ختم کیا جا سکتا ہے؟ کیا ممکن ہے ہمارے سسٹم میں؟ دیکھیے عائشہ، یہ نیٹ ورک کیوں آپریٹ کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کی ڈیمانڈ ہے۔ اگر والدین اور بچے اور پورا معاشرہ جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ شارٹ کٹ ڈھونڈ کے پیسے دھونس کا استعمال کر کے اپنی اولاد کو آگے کر دے، یا ڈگری حاصل کر لیں، یا اس والے کیس میں اے لیول یا او لیول کر لیں، تو پھر وہ نیٹ ورک تو ایگزسٹ کرے گا۔ یہ تو وہی ڈرگز والی بات ہے کہ جہاں پہ ڈیمانڈ ہوتی ہے تو پھر لوگ لے آتے ہیں، سامان بھی مہیا کر دیتے ہیں۔ دیکھیے یہاں پر 2-3 عوامل جو ہیں، زیغم خان صاحب نے یہ جو کہا کموڈیفیکیشن آف ایجوکیشن کا جو مسئلہ ہے، یہ بالکل پوری دنیا میں اب اس وقت درپیش ہے، اور خصوصاً پاکستان اور ہندوستان اور بنگلہ دیش میں یہی ہو رہا ہے کہ جا بجا پرائیویٹ یونیورسٹیاں ہیں وہ کھل رہی ہیں۔ آپ کو نہیں پتا کہ ان کی ڈگری کی کیا کوالٹی ہے۔ آپ چند لاکھ روپیہ سال کے لگاتے ہیں، 2-3 سال میں آپ کو ڈگری مل جاتی ہے، اور اسی طرح آپ پرچے خرید لیں، ٹیسٹ خرید لیں، تو یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے۔ مگر اس سے بھی بڑا فیکٹر ہے وہ قانون کی حکمرانی نہ ہونا۔ دیکھیے یہ بھی اسی کا شاخسانہ ہے کہ جب ایک معاشرے میں قانون کی حکمرانی ختم ہو جاتی ہے، یا اس میں دراڑ آ جاتی ہے، یا وہ تباہ ہو رہی ہوتی ہے، تو پھر آپ اس کے مظاہر ہر جگہ دیکھتے ہیں، امتحانی نظام میں بھی دیکھتے ہیں، تعلیم میں بھی دیکھتے ہیں۔ اور تیسرا ہوتا ہے ایلیٹ بیہیویئر۔ یہ او لیول اے لیول تو سب نہیں کرتے نا، یہ تو ایک مخصوص جو پاکستان کا طبقہ ہے جو کہ صاحب حیثیت ہے، ان کے بچے جاتے ہیں اے لیولز اور او لیولز۔ تو اس طبقے میں کا تو مسئلہ ہے کہ انہوں نے ایلیٹ بیہیویئر جو ایلیٹ کیپچر کر کے اپنی مرضی سے پاکستان کی مختلف جو پالیسیز ہیں، مختلف شعبے، ان پہ قبضہ کیا ہوا ہے، چاہے وہ معیشت ہو، سیاست ہو، معاشرت ہو۔ اور فائنلی عائشہ ایک نقطہ اور ہے جس کا ذکر ہوا ہے، وہ ایک مجموعی اخلاقی زوال ہے جو کہ ان تمام قانون کی حکمرانی اور دیگر فیکٹرز کی وجہ سے مزید اس کو تقویت ملتی ہے۔ بات یہاں ختم کریں گے کہ مجموعی اخلاقی زوال ہے جو دستی نہیں ہونے دے رہا، جس باعث یہ تمام برائیاں معاشرے میں موجود ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔